بسم اللہ الرحمن الرحیم، امید کرتا ہوں سب آپ خیریت سے ہوں گے۔ جتنے میرے ویورز ہیں، میرے دیکھنے والے جو ہیں، وہ سب خیر و عافیت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ اور میں ہوں مدثر فرام بہاولپور۔ آج میں آپ کے لیے گاڑی لے کے آیا ہوں، بہت ہی لش کنڈیشن میں گاڑی ہے، بہت ہی خوبصورت گاڑی ہے، میٹسوبیشی لانسر جی ایل ایکس، مینول ٹرانسمیشن میں گاڑی ہے، وی آئی پی گاڑی ہے۔ صرف اس پر جو کلر اس کی گاڑی پر شاور کیا گیا ہے، ٹوٹل گاڑی شاور ہے، چھت سے علاوہ سکریچز کی وجہ سے گاڑی کو شاور کیا گیا ہے، باقی گاڑی سیل بائی سیل گاڑی ہے۔ لاہور کی رجسٹریشن ہے گاڑی کی، ٹوکن اس کو ہے جو 2021 تک گاڑی کی جو ہے وہ ٹوکن ٹیکس ہر چیز گاڑی کی پیڈ ہے۔ گاڑی کے ٹائر، انجن، سسپینشن، گاڑی کی ہر چیز گاڑی کی بالکل ہی لاش کنڈیشن میں گاڑی ہے۔ اور گاڑی کی جو لوکیشن ہے وہ میلسی ہے۔ جس میں نے گاڑی اگر لینی ہو تو وہ ڈسکرپشن میں آنر کا نمبر دے سکتا ہوں، وہ آپ ڈائریکٹلی آنر سے رابطہ کر لیں۔ میٹسوبیشی لانسر 2006 ماڈل، لاہور کی رجسٹریشن۔ کرتے ہیں اس کا آپ کو ریویو۔ ریویو سے جانے سے پہلے اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن پر پریس کر دیں تاکہ میرے نیو آنے والے ویڈیو کی جو اپڈیٹ ہے وہ آپ کو ملتی رہے۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک، کمنٹ، شیئر آپ نے لازمی کرنا ہے، اور چینل کو سبسکرائب اور بیل آئکن لازمی پریس کرنی ہے۔ چلتے ہیں ریویو کی طرف بنا ٹائم جائیں گے۔ میٹسوبیشی لانسر 2006 ماڈل وائٹ کلر میں ریویو۔